अकाउंटेबल। आप अपने प्राइमरी ग्रुप से जो बिहेवियर वाइज पर्सन देखते हो, तो आपका पर्सन आपको क्या बता रहा है, आपका बिहेवियर आपको क्या बता रहा है। जिससे मैंने भी कहा पर्सनालिटी डेवलपमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। इमरान खान इज नो डाउट अ गुड पर्सनालिटी पर्सन, एवरीबडी इज, मगर हाँ वो स्पोर्ट्स पर्सन था ना, उसमें स्पोर्ट्समैनशिप जरा डिफरेंट है। वो जरा खेलना चाह रहा है। खेलने से मुराद ये है कि जब आप एक प्लेयर को, इट्स नॉट, आई हेट क्रिकेट बाय द वे, ठीक है, इट्स नॉट ऑल अबाउट कि जब आप उस पे पिच पे आके खड़े होते हो तो आपने कैसे वो 2 स्टेप आगे करके तो कैसे घुमा के हम छक्का लगाते हैं। हमें उसके लिए स्टैमिना चाहिए होता है, हमें उसके लिए माइंड चाहिए होता है, हमें उसके लिए डिसीजन मेकिंग करनी होती है। मैं एज अ पर्सन, मैं बास्केटबॉल जहां पे खेल रही होंगी वहां पे मैं जाके क्रिकेट नहीं खेल सकती। हर चीज के लिए अलग ग्राउंड रियलिटी होनी चाहिए। ग्राउंड ये है कि आपके पास क्रिकेट खेलने के लिए बैट होना चाहिए, बॉल होनी चाहिए, विकेट कीपर होना चाहिए, प्लेयर्स होने चाहिए। आप जिस पिच पे खड़े हो आपको पता होना चाहिए, इज इट अ पिच फॉर योर फॉर्मेशन, यस और नो। आपने वहां पे कैसा परफॉर्म करना है। वी टॉक अबाउट द डेवलपमेंट एज वेल। आप एज अ पर्सन उनके डेवलपमेंट करते हो, आप एज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग उनके बारे में डिपेंड करते हो। बट वहीं पे जो हमारी पॉलिटिकल पावर्स हैं, उन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के बारे में नहीं सोचना, उन्होंने दूसरे स्टेट्स के बारे में भी सोचना है। तो वो क्या करते हैं, वो दूसरे स्टेट से अपने रिलेशंस बढ़ाते हैं, नेबरहुड से। क्यों? क्योंकि दे आर वेरी वेल डिपेंडेंट ऑन देम। फॉर एग्जाम्पल हमें कर्जा चाहिए तो हम कहाँ से जाके मारेंगे? पड़ोसियों से ही जाके लेकर आएंगे ना। आज अगर चीनी नहीं होगी तो किससे जाके लेकर होगा? पड़ोसियों से जाके लेकर आओगे ना। दिस इज वेरी सिंपल। अब अगर हमारे पास इतने टैक्सेस नहीं लोग पे कर रहे, इतने अखराजात हैं हमारे सोसाइटी में, आप अपनी सोसाइटी में इतने अखराजात पे कर रहे हो, यू ऑल आर डिपेंडेंट। यू ऑल आर डिपेंडेंट इन द वेरी फर्स्ट स्टेट कि आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या है, आपका फेडेड क्या है, रियलिटी क्या है। ये सारी चीजें हमेशा एक पर्सन पर, एक गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट होती हैं। आपकी गवर्नमेंट भी जो है वो भी अपना डेवलपमेंट स्टेट देख रही होगी कि वेयर आई एम। फिर डिक्लाइन पीरियड कब आता है? जैसे हमारे पास डिक्लाइन पीरियड आया, दिस इज अ थर्ड स्टोरी, कि आपकी फीलिंग और टैक्सेस जो होते हैं आपके ऊपर बर्डनाइज हो जाते हैं। आप सब मुनाफा कमा रहे हैं, मुनाफा दे नहीं रहे हैं, ठीक है। एज अ पर्सन, एज अ इंस्टीट्यूशन, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक स्कूल खोला, मैंने स्कूल में एज अ टीचर, सॉरी एज अ प्रिंसिपल काम किया, उसका ऑनर हूं मैं सबको तनख्वाहें देता हूँ, ठीक है, मैं सबको तनख्वाहें देता हूँ। मगर जब कोई मुझे मुनाफा मिलता है तो वो मैं सारा कुछ पैक करके अपने घर लेके जाता हूँ, अपने मुलाजिमों को नहीं देता। तो आपका मकसद ये है कि आपने कुछ भी मुनाफा कमाया, खुद पर स्पेंड किया, अपने साथ लोगों को नहीं दिया, तो लोग आपके साथ क्या होंगे? खुददार होंगे। लोग आपके साथ कभी भी काम नहीं करेंगे, लोग आपको छोड़ के जाने लग जाएंगे, अच्छे लोग आपको छोड़ के जाने लग जाते हैं। वहीं पर इस चीज को ऐसे देख लेते हैं कि अगर एक कंपनी में मुझे बहुत थोड़ी सी पे मिलती है, वहां पर उस थोड़ी सी पे में मैंने क्या करना है? मैं आगे से कहता हूँ यार कंपनी बड़ी अच्छी है, मुझे तो बिल्कुल पैसे ही नहीं देती है। वहां पर आपकी लॉयल्टी कितनी है अपनी कंपनी के साथ, वो आप देखो। आपका काम कितना है वो आप देखो। अगर मैंने काम ही नहीं किया कंपनी के साथ, मैं सिर्फ जाके कहती हूँ कि यार मेरी इतनी थोड़ी सी तनख्वाह है, तो इसका मतलब ये है कि मुझे उसी जगह पर अच्छी पे भी मिल सकती है अगर मैं अच्छा काम करूंगी। मेरी डिग्री नहीं है, एक मिनट, मैम पैसे कमाते हैं क्रिकेट पे वक्त खराब नहीं करती क्या? मैम पैसे कमाते हैं क्रिकेट पे वक्त खराब नहीं करती। नहीं भाई मुझे क्रिकेट पसंद ही नहीं, मुझे कभी भी पसंद नहीं आया। मैंने एक दफा वर्ल्ड कप देखा था, हार गया बस, उसके बाद से नहीं मैंने देखा, मैं नहीं देखती, जाओ। हाँ अब देखो, हम तो कहते हैं हमारे तो सैलरी से टैक्स कट जाता है, तो फिर हमें क्या प्रॉब्लम है? हम तो टैक्स पे करते हैं। मसला ये है कि हमारी छोटी छोटी जो पे है ना, छोटी छोटी बेचारी मजलूम सी जो मासूम सी हमारी पे है ना, तनख्वाहें हैं, उनमें से कितना भी कर लो, कितना भी कटिंग कर लो, फिर भी हमारी गवर्नमेंट के पास उतने नहीं होते अखराजात। हमने और भी बहुत कुछ करना है हमारे पास। मैं वाकई नहीं देखती क्रिकेट इमरान, बिल्कुल भी नहीं देखती। मैं वैसे भी गेम्स अब बहुत कम देखती हूँ, मेरे पास और बहुत काम है भाई करने के लिए। अच्छा, पिटरिम सॉर्किन का भी यही कॉन्सेप्ट है। ही इज अ रशियन सोशियोलॉजिस्ट एंड ही हैज एक्चुअली गिवन अस द साइकिल्स कि आपके पास, आप सुपर नेचुरल बिलीव्स के बारे में बात करते हो, तो वो जो साइकिल है, वो जो एविडेंस बेस्ड आपकी रियलिटी है, वो कैसी रैशनल करती है। रैशनल से मुराद होता है एक आम सी सोसाइटी, हम जैसी सोसाइटी, और एक आइडियल सोसाइटी का जो कंपैरिजन है ना, बेसिकली वो हमें जरूरत होता है, एक आइडियलिस्ट कल्चर। आइडियलिस्ट कल्चर क्या है? एवरीबडी इज डूइंग गुड, एवरीबडी इज डूइंग गुड, और वो दूसरों पर डिपेंड ना करें। हम हमेशा
लोगों को सफेद कपड़ों में जरूर देखते हैं, मगर क्या उनके वाकई दिल पाक होते हैं ऐसे? क्या वाकई उनकी नेचर ऐसी पाक होती है? और अक्सर हम बहुत सारे लोगों को काले लिबास में देखते हैं, क्या हम ये सोचते हैं कि वो दिली तौर से उस तरीके से अच्छे भी बुरे भी हैं या अच्छे ही हैं? ये कैसे है? आप कैसे एक सोसाइटी को जज कर सकते हो? आप कैसे अपने नेक्स्ट बहन भाई को जज कर सकते हो? अगर आप ये सोचें कि भाई ये रास्ते में ईंट पड़ी है, इसको मैं उठा के साइड पे कर दूं, तो मुझे नहीं लगता हमारा पाकिस्तान बेचारा गंदा होगा। जितनी गंदगी इस वक्त कराची और लाहौर के शहरों में है, ये बाकी तमाम शहरों में मैंने अभी तक इतनी नहीं देखी। इट्स अ वेरी डेवलप्ड सिटी, बट इट्स अ वेरी गंदी वाली सिटी टू। मैं ये बात भी नहीं कर रही, पेशावर भी बहुत गंदा है, मैंने केपीके में भी लोगों को बड़ी गंदगी में फैलाते हुए देखा है। वाई? और हम बात करते हैं कुरान की, हम बात करते हैं सफाई की। यार हमारा तो मजहब ही कहता है सफाई निस्फ़े ईमान है। हर जुम्मे के उसमें खुतबे में बेचारा इमाम साहब भी कह के थक गए कि सफाई निस्फ़े ईमान है, सफाई निस्फ़े ईमान है। तो बेटा सफाई सिर्फ ये तो नहीं है कि आप कपड़े चमकते हुए ब्रांडेड पहन लो, आप अपने माथे को बड़ा और खूबसूरत कर लो, ठीक है कि भाई हमारे ऊपर यहाँ पे नमाज का निशान बन गया, अल्लाह माफ करे तो इस्तग़फ़ार। पीपल आर कंसिडर्ड देयर सेल्फ कि हमारी सोसाइटी में कौन सी चीज अच्छी है। आपको ये समझना है ना कि सोसाइटी किस लिए अच्छी है। मैं मर्दान कभी भी नहीं आई हुई, चलो आऊंगी कभी। कौन है भाई मर्दान का? बेटा मैं मर्दान कभी नहीं, मददी मैं मर्दान कभी नहीं आई। पीसेबल सिटी, अच्छा चलो देखेंगे जरूर इंशाल्लाह। समरा भाई मेरे लिए तो पूरा पाकिस्तान बराबर है, मेरे लिए कोई एक सिटी बहुत अच्छी नहीं है। मेरे लिए कश्मीर भी नहीं आई नहीं, मैं कश्मीर आई हूँ, आई हैव विजिटेड देयर इन कोटली, ठीक है। मगर मैं बता रही हूँ ना कि आई एम लिविंग इन पिंडी इस्लामाबाद। चलो मैं एक और बात बताती हूँ। आई एम लिविंग इन पिंडी इस्लामाबाद, मेरी फैमिली रह रही है, हम सारे यहाँ पे रह रहे हैं, मगर मैं आज तक कभी मरी नहीं गई थी जब तक मैंने अपनी एमफिल की डिग्री कंप्लीट नहीं कर रही थी। इनफैक्ट मैं मरी लास्ट ईयर गई हूँ, इन नहीं लास्ट ईयर 2019 में मैं मरी गई हूँ, पहली दफा जिंदगी में, पहली दफा। मैं भी, मेरी बहनें भी, और मेरे साथ मेरे दोनों छोटे भाई भी। हम आज तक पढ़ाई में ही लगे हुए थे, कभी इधर उधर जाने का मौका ही नहीं मिलता था। हार्डली हम अपने ननियाल जाते थे विच इज इन गुजरात, और अपने ददयाल जाते थे विच इज सवाबी, केपी के पेशावर एक दफा गई थी मैं बचपन में फूफो के घर, और फिर कोटली मेरी खाला होती है, मैं वहां एक दफा गई हूँ। तो अगर तुम लोग मुझसे पूछो कि फिर भी मुझे उसके बावजूद स्टेट्स का पता है, तो मैं लोगों को जज करती हूँ। एक्चुअली लोग जब दूसरे कल्चर से यहाँ पर आते हैं तो मैं सबको देखती हूँ, आई ऑब्जर्व पीपल, सो आई कैन इमेजिन कि उनकी लाइफस्टाइल कैसी होती होंगी। बट अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पूरा पाकिस्तान बहुत अच्छा है यार, और मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप किसी भी स्टेट में हो, जैसे मैं भी पेशावर जाती हूँ तो अक्सर मैं लोगों से मिलती हूँ ना, तो कुछ इतने अच्छे होते हैं कि मेरा दिल कह रहा होता है कि या अल्लाह, बस मेरा दिल से उनके लिए दुआएं निकलती है। और कुछ इतने अजीब होते हैं तो मैं किसी कहती हूँ बेचारे, अल्लाह ताला इनको हेल्प आउट करे, अल्लाह ताला थोड़ा सा इनके दिल की, दिमाग की जो हसद है उसको कम कर दे, या इनके दिल की जो मुनाफकत है उसको थोड़ी कम कर दे। तो दिस इज ऑल अबाउट कि आप सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट कितना देखते हो। मैंने अगर कॉन्फ्लिक्ट देखा है तो इक्विलिब्रियम है ना मेरी जान। इक्विलिब्रियम क्यों है? क्योंकि अगर मैं अपने हिस्से के काम पे डिपेंडेंट हूँ तो मेरे साथ कोई और भी बंदा डिपेंडेंट होगा ना। हम दोनों को, चलो इसको सिंपल करते हैं, हम एक मीन मीन स्टेट बनाते हैं। मैं भी उसी मकसद के लिए काम कर रही हूँ, वो भी बंदा उसी मकसद के लिए काम कर रहा है, वो थर्ड पार्टी भी उसी मकसद के लिए काम कर रही है कि हमें वो एक सामने वाली सीट चाहिए। नवाज शरीफ ले लो, मरियम नवाज ले लो, सबको कौन सी सीट चाहिए? वो वजीर आजम की सीट चाहिए। एवरीबडी इज इन द कंपटीशन वो वजीर आजम की सीट के लिए। हर एम्प्लॉय कम्पीट कर रहा है वो सीईओ की सीट के लिए, ठीक है। हर बंदा जो है वो कम्पीट कर रहा है अपने बॉस बनने के लिए। सबको बॉस बनना है, बट कैन यू बिलीव कि बॉस बनने के लिए आपको कितने मराहल से गुजरना पड़ता है? हर बंदे को। मैं कभी भी लोअर लेवल से डायरेक्ट अपर लेवल पर नहीं जा सकती अनलेस वो मेरा खुद का बिजनेस हो। आप सीईओ तभी बन सकते हैं कि अब अगर आप खुद अम्मी अब्बा के पैसे लेकर एक अपना शोरूम स्टार्ट करें, अपना काम स्टार्ट करें, देन यू विल बी द बॉस। बट इन फैक्ट इफ यू वांटेड टू बी अ बॉस, बी द पार्ट ऑफ दैट कंपनी। आपको हमेशा नीचे से ऊपर जाना पड़ता है। काम करेंगे तो ऊपर जाएंगे ना मड़ा। ऐसे तो नहीं जा सकते कि हमने इधर से स्टार्ट किया और उधर से ऊपर हमने बिल्कुल स्टैंड अप कर दिया, विच इज द सिंपल स्टेट। आपकी कॉन्फ्लिक्ट आपको कहती है चेंज तब आता है जब आप कंपीट करते हो, ऐसे ही चेंज नहीं आ सकता। एवरीबडी इज नॉट लाइक अ फ्लावर ना, कि मेरा कोई कंपटीशन ही नहीं है। मगर आपका कंपटीशन क्या है? अच्छे से अच्छा करने की और अच्छा करने की। नहीं, लाहौर नहीं आई मैं।
نہیں ندیم کوئی اچھے لوگ نہیں ہے KPK کے, سب برے ہیں, سب لوگ برے ہیں. محمد عمران, ہاں ایسا میرا بہت کچھ ہے جو میرا دل نہیں کرتا. بیٹا میں مردان سے ہوں. اچھا ذیشان, مردان نیٹ اینڈ کلین ہے تو پھر تو اچھی بات ہے, پھر میں آؤں گی ضرور. جب میں آئی نا تو پھر میں آپ کے گروپ میں ایک میسج کر دوں گی. ملتان میں کبھی بھی نہیں گئی عمران, سوری بیٹے. میں نے بھی کہا نا, میں نے اتنی زیادہ اسٹیٹ نہیں دیکھی ہے, میں پنڈی اسلام آباد سے بہت کم باہر نکلی ہوں. یہ میرے خیال میں یہ میرا دوسرا سال ہے کہ میں بس پھیرے لگا رہی ہوں پشاور پنڈی کے. ٹھیک ہے, وہ بھی اس کے بیہائنڈ بھی ایک ریزن ہے. میں نے کہا کہ مجھے ایک چینج چاہیے تھا سوسائٹی کی طرف سے, نہیں اپنی ذات کے لیے. جیسے رالف دھرندروف کا جو کانسیپٹ ہے نا کہ سوشل چینج آپ کے لیے ضروری ہے. ہر آپ کی ہسٹری میں آپ کا ایلیمنٹ جو ہے وہ آپ کا کنٹریبیوٹ کرتا ہے نیکسٹ سوسائٹی کے لیے. ہسٹری کیوں کنٹریبیوٹ کرتا ہے؟ جیسے میں نے کہا ہسٹری کنٹریبیوٹ کرواتا ہے. نواز شریف, زرداری, ان دونوں کو ہم دیکھ چکے ہیں نا, ہمیں ہسٹری پتا ہے, تو ہم نے عمران خان کو ایک چانس دیا ہے. اوکے لیٹس ٹیک اے گڈ اسٹارٹ. تو وہ کیا ہو گیا, کانفلکٹ آ گیا. ہم نے عمران خان کو ان دونوں کے بیچ میں سے سلیکٹ کیا. اب سوسائٹی میں کیا آیا, کانفلکٹ. کانفلکٹ کس چیز کا آ رہا ہے, چینج کا. سی سمپل چیزیں آپ کی اٹیچ کر دی ہیں. ہم نے زرداری کو دیکھا, زرداری سے ہماری اٹیچمنٹ نہیں, ہماری اٹیچمنٹ ہوگی بے نظیر بھٹو سے. بے نظیر بھٹو سے بھی نہیں, اس کے فادر سے ہوگی, ہو از دا فاؤنڈر آف دا اسٹیٹ. بٹ اگین آئی ایم ریپیٹنگ کہ ہم میں سے کوئی بھی پاکستان کے بارے میں سوچ رہا ہے؟ جو سندھ والے ہیں وہ سندھ کو علیحدہ نکال کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, جو پنجاب والے ہیں وہ پنجاب کو علیحدہ نکال لیتے ہیں, KPK والے وہ ان کو علیحدہ نکال لیتے ہیں. ہم میں سے سب لوگ بہت اچھے ہیں, صرف یہ نہیں کہ KPK کے لوگ بہت اچھے. اکثر میں ان لوگوں کو کہتی ہوں, لوگ مجھے کہتے ہیں یار کشمیر کے لوگ بڑے ایسے ہوتے ہیں, یا جو پنڈی کے لوگ ہوتے ہیں نا وہ بڑے ویسے ہوتے ہیں, بڑے سخت ہوتے ہیں, بڑے مین ہوتے ہیں. میں حیران پریشان لوگوں کی شکل دیکھ رہی ہوتی کہ یار ہاؤ کین یو جج آل آف دا پیپلز آن دا ویری سیم ٹیمپرامنٹ, کہ ہم لوگ بڑے ایسے ہوتے ہیں. میں نے کہا اس چیز کو ذرا چینج کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا چینج از گڈ, سم ٹائمز چینج از گڈ. میں نے کہا ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ پٹھان بہت محنتی ہوتے ہیں, پہاڑی علاقے کے ہوتے ہیں نا, تو اگر وہ جو کشمیری ہیں وہ پہاڑی علاقے کے ہوتے ہیں تو سخت جان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے کہا دس از ہاؤ یو اسمبل somebody. پھر تیسری چیز آتی ہے کہ آپ کہتے ہو یہ پنجاب کے لوگ ہیں, تو میں نے کہا یہ بھی تو کہہ سکتے ہو نا مٹی کے لوگ ہیں, مٹی سے جڑے ہوئے. میں نے کہا یہ کیوں نہیں ذہن میں آتا آپ لوگوں کے؟ You are actually address people with the different methods, you are address people with a different name. تو obviously آپ کو آگے سے ریفلیکٹ بیک ملے گا. آپ اس بندے کی اسٹیٹ پہ بات کر رہے ہو, جب ہم نیشنلسٹ نہیں ہو, جب آپ پاکستانی نہیں ہو, پھر why you are complaining with somebody. ٹھیک ہے, جیسے اب ایسا نہیں ہے کہ مجھے پنجابی نہیں آتی. میم کبھی آنا ہو مسئلہ تو ٹرین کی ٹکٹ وہیں تو سے ہوگی. آئے میں صدقے, جزاک اللہ. ٹھیک ہے محمد عمران, جزاک اللہ. ذیشان تمہاری تو میں اٹینڈنس نہیں لگاؤں گی, بس لڑائی ہے میری تم سے. ہاں ٹائم از آلموسٹ نیئر ٹو اینڈ, تو بس کلیئر کرو اس چیپٹر کو. یو شوڈ انڈرسٹینڈ کہ آپ کے پاس سوشل چینج کیا ہے. کارل مارکس بھی وہی بات کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ہمیشہ کمیونسٹ سوسائٹی میں, یا آپ کو سوسائٹی کے فیچرز دیکھنے کے لیے ہمیں پرماننٹ اور کنٹینیوس کانفلکٹ کے بارے میں بات کرنی ہوتی ہے. اور سوسائٹی ہمیشہ ڈائنمک ہوتی ہے, سوسائٹی تبدیل ہوتی رہتی ہے. یار وہ گندا پانی نہیں ہے, وہ جو گندا پانی ہوتا ہے نا جو کھڑا رہتا ہے ایک جگہ پہ اسٹیٹک ہوتا ہے, تو وہ ہلتا نہیں ہے, تو وہ وہیں کا وہیں رہتا ہے, وہ گدلا ہو جاتا ہے, مینس کسی کے قابل نہیں رہتا. آپ اس پانی کو پی نہیں سکتے, آپ اس پانی کو استعمال نہیں کر سکتے, وہ پانی کسی کے بھی یوز کا نہیں ہے. سوسائٹی بھی ویسے ہی ہے, تبدیلی آتی رہتی ہے, تبدیلی آتی ہی رہے گی کیونکہ وہ ڈائنمک ہے. ڈائنمک کیوں ہے؟ ہر سوسائٹی میں, جیسے فار ایگزامپل میں نے بھی کہا کہ when I was in 5 کلاس میں نے کبھی یہ عید میلاد النبی نہیں دیکھا تھا, میں نے موبائل نہیں یوز کیا تھا. انفیکٹ میں نے تو موبائل بھی آ کے ماسٹرز میں یوز کیا تھا ان MSc. تو میری ماما کو پتا تھا کہ یار یہ ابھی جاتی ہے, یہ گھر سے دور جا رہی ہے, تو اس کے لیے اب ضرورت ہے, اب لے دو. حالانکہ I'm a very first person, جو میں کہتی تھی میں نے کالج بھی ادھر ہی جانا ہے, جس اسکول میں پڑھی ہوں نا, مجھے کبھی بھی ٹریولنگ پسند نہیں تھی. اینڈ ایٹ اے ویری سیم ٹائم آئی ایم دا پرسن جو صبح جاتی ہے پشاور, رات کو واپس آ جاتی ہے. سیم پرسن, میری لائف چینج ہو گئی نا. Everybody has a chance to change his or her own life. I am the very first person جس نے کبھی کہا تھا میں یہ نہیں کروں گی, تو میں چینج کر رہی ہوں. کیوں؟ کیونکہ مجھے اپنی کلاس چینج کرنی ہے. کلاس سے مراد یہ نہیں ہے کہ مجھے لوور سے مڈل میں آنا, مڈل سے میں نے ایلیٹ کلاس میں جانا ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ کہ آپ کی جو کلاس ہے وہ ہمیشہ کس بیس پہ ہوتی ہے, آپ کے اکنامک, آپ کے سوسائٹل اور آپ کے پالیٹکس بلیف پر.
ٹھیک ہے. اگر میں ایٹ اے سیم ٹائم غریب پیدا ہوئی ہوں اور غریب مرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ میں پرابلم تھا, آپ نے اس چیز کے لیے محنت نہیں کی. کلاسز کے لیے ہم محنت کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر میں لوور کلاس سے, تو ایسا نہیں ہے کہ میں مڈل کلاس میں نہیں آ سکتی. اگر میں مڈل کلاس میں آج ہوں, ضروری نہیں میں کل ایلیٹ میں نہیں آ سکتی یا اپر کلاس میں نہیں آ سکتی. یہ سارا ٹیمپرامنٹ میرا کس چیز کا ہے, اکنامک لیول کا. بٹ اگین اس ساری دوڑ میں یہ مت بھول جانا کہ لوگوں کو بھی اگلی کلاس میں جانے کا حق ہے, لوگوں کو بھی اچھا کھانے کا حق ہے. اکثر ہمارے سر ہے ڈاکٹر مظہر بھٹا, ہی ہیز سیڈ ونس ٹائم کہ پنڈ اسلام آباد میں اگر کسی کو 2 وقت کی روٹی مل جاتی ہے نا, سمجھو وہ امیر بنتا ہے. 2 وقت کی روٹی سے مراد یہ کہ اتنا کمپٹیشن ہے اس پنڈ اسلام آباد میں, اس اسٹیٹ میں. آپ کو اگر کھانے کو کھانا مل رہا ہے نا, تو آپ اپنے آپ کو بلیس سمجھیں. آپ نے اگر ایک وقت کے لیے محنت کی ہے, تو آپ دوسرے وقت کے لیے بھی محنت آپ کریں گے, تیسرے وقت کے لیے بھی محنت آپ کریں گے. آپ کی کیپٹلسٹ موڈ آف پروڈکشن جو ہے نا, وہ آپ پر ڈیپینڈنٹ ہے. جو لوگ لوور کلاس میں کام, جو رورل کلاس ہوتی ہے نا, جو اپر لیول کی کلاس ہوتی ہے, رول کر رہی ہوتی ہے, آپ کے باس ہوتے ہیں, آپ کے سی ای او ہوتے ہیں, دے آر بیوروکریسی, دے آر بورجیوسس. اور جو لوگ ان کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ پرولٹریٹس ہے. جیسے فار ایگزامپل علامہ اقبال از فار می دا بورجیوسس, اینڈ فار می, میں کیا ہوں, میں پرولٹریٹ ہوں, میں ان کے لیے کام کروں گی. مجھے آپ خود بتاؤ کہ آپ ایک کمپنی کھول کے بیٹھ جاؤ, ہر بندہ سی ای او بن جائے گا, تو کام کون کرے گا؟ ہمیں ایک لوور کلاس تو چاہیے. تو پھر وہ کہتے ہیں اسی لیے ہم سوسائٹی میں لوگوں کو اپنے سے کمتر رکھتے ہیں, تاکہ ہمارے لیے لوگ کام کرنے والے پیدا رہے ہیں, ہمارے لیے کام کرنے والے لوگ رہے. دیکھو دس از اے ویری سمپل کام. yesterday I was asking something, میری آئی تھنک ہم بات کر رہے تھے, آفس میں بات ہو رہی تھی, کچھ سم تھنگ, کچھ ایسی بات ہو رہی تھی. اچھا 1 منٹ, میں نے ابھی آپ کے کافی دیر سے میسجز نہیں پڑھے. Sana, you enjoying in class? Not mentioned, bro. تم ذکی, تمہاری بھی میں نے بس سب اٹینڈنس ختم کر دینی ہے. ذیشان اور ذکی, زیڈ فور ذیشان, زیڈ فور ذکی. کیا نام ہے تمہارا؟ ذوالفقار. تم بھی زیڈ سے ہو, بول لو بیچ پتا کہ تمہاری بھی میں اٹینڈنس کینسل کروں. ذکی کی بھی نہیں لگاؤں گی, ذیشان کی بھی نہیں لگاؤں گی. میں بہت خاموش بیٹھا ہوں میم, پچھلے کی ورک شاپ 4 ورک شاپس فیل ہے. اچھا بیٹا سوری مجھے کس نے بولا ہے؟ نہیں کوئی سوری شوری نہیں ہے. اچھا آپ آفس میں ہوتی ہو ہماری, پھر بھی انجوائے کرتی ہوں. بیٹا میں یہاں پہ انجوائے کروانے کے لیے کلاس میں لے رہی ہوں تمہاری. آئی مین ٹو سے کہ اگر آپ خوشی خوشی وہ کام کرتے ہو, اگر آپ وہ بڑے انجوائے کر کے کام کرتے ہو, تو میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھو, نو میٹر واٹ ویئر ایور یو آر, آپ کسی بھی جگہ پہ جاب کر رہے ہو, آپ ہمیشہ یہ سوچو کہ ویری نیکسٹ ڈے یا ویری 24 آورس کے ڈے کے بعد آپ سی او نہیں بن سکتے. آپ اپنے کام کو پالش کرو اور پالش کرو, جتنا پالش کرو گے. وہ کیا کہتے ہیں, ہیرا کیسے بنتا ہے, کوئلے سے بنتا ہے نا. تو اگر آپ اس کوئلے کو تراشو گے ہی نہیں, خود کو سنوارو گے ہی نہیں, خود کو بناؤ گے ہی نہیں, ہاؤ کم یو فائنڈ کہ آپ کی سوسائٹی خود بخود اچھی بن جائے. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ میں لوگوں کی ہیلپ اس لیے کرتی ہوں کیونکہ کل کوئی نہ کوئی میری ہیلپ کرتا ہے. میں کبھی کسی کی ہیلپ اس لیے نہیں کرتی کہ میں اس سے یہ امید رکھوں کہ یہ میری ہیلپ کرے گا کل. نہیں, میں کسی کی ہیلپ اس لیے کرتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی میری ایسی مدد کرے گا جیسے اللہ تعالیٰ نے فرشتہ بھیجا ہو. اور ایسا پاسبل ہے, ہمیشہ میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے. میں اگر کسی بچے کو پڑھاتی اچھا ہوں نا, تو میں یہ سوچ کے پڑھاتی ہوں کہ کل کہیں نہ کہیں کوئی میرے بہن بھائی کو, میرے بچوں کو, میری نسل کو ایسے ہی پڑھائے گا, دل سے پڑھائے گا, ان کی زندگی سنوارنے کے لیے پڑھائے گا. میرے استاد نے میری زندگی سنواری ہے. مجھے ویسے بھی استاد ملے ہیں جو بنا بات کے تھپڑ مار دیتے تھے, مگر مجھے ویسے بھی استاد ملے ہیں جو ہاتھ پکڑ کے کھڑا کر کے چلنا بھی سکھاتے ہیں. سو آپ کے لیے ویسے ہی استاد ہے, دنیا بھی استاد ہے آپ کی, آپ کو ہمیشہ ہر پل سکھاتی ہے. انفیکٹ آپ کو یہاں تک سکھاتی ہے کہ آپ نے زندگی میں کس طریقے سے لوگوں کے کام آنا ہے. مارکس آپ کو, اگر ہم سوشالوجسٹ کی بات کرتے ہیں, تو مارکس نے بھی یہ پریڈکشن کی ہے کہ آپ کے جو انٹرنل ٹینشن کے بجائے آپ جو ہیومن ریسورس مینجمنٹ کو اگنور کرتے ہو, سیلف ڈسٹرکشن کی طرف لے کے جاتے ہو, تو وہ سوسائٹی میں چینج لے کر آتی ہے. میں نے بھی کہا کہ اگر ہم سب سی ای او بن جائیں گے, ہم سب کیپٹلسٹ بن جائیں گے, تو کام کون کرے گا؟ جیسے جو رورل ایریاز ہے وہاں پہ اکثر آپ نے جاگیردارانہ اسٹائل دیکھا ہوگا, وہ کمی کمینس کو کبھی نہیں پڑھنے دیتے. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا کہ اگر یہ کمی کمین پڑ جائیں گے تو سوسائٹی میں تبدیلی آ جائے گی, ریولوشن آ جائے گی. وہیں پہ کمی کمین بےچارے بھی ان کاموں میں اتنے جکڑے ہوئے ہوتے ہیں, وہ کبھی بھی اوپر اٹھ کے بڑھنے کا سوچتے ہی نہیں ہے. اگر آپ یہاں پر وہ دہشت گردی کی بات کرتے ہو نا, تو پروسیس آف سوشل چینج انہی تینوں وجہ سے آتا ہے. انوینشن سے, مینس کسی چیز کو دریافت کرنے سے,
ٹھیک ہے، کسی ایجاد کرنے سے، سوری، انوینشن کا مطلب ہوتا ہے ایجاد کرنا، ڈسکوری کا مطلب ہوتا ہے دریافت کرنا، اور ڈیفیوژن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو دوسری چیز جب اس میں ضم کر دیتی ہے. ضم کرنے کا مطلب ہوتا ہے اگر آپ ٹھنڈے گلاس میں آپ چینی گھولو گے، چینی کبھی نہیں گھلے گی. آپ کو ہمیشہ نارمل پانی میں چینی گھولنی پڑے گی، اس کے بعد آپ اس کو ٹھنڈا کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اگین آپ کے پاس جو ڈفرنٹ فیکٹرز ہیں وہ کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں؟ آپ کی اپنی ذات پہ. اگر میں نے کوئی انوینشن کرنی ہے، جیسے ٹیکنالوجی دیٹ از این انوینشن، اچھائی کے لیے ہوا تھا نا. ابھی وہیں پر اکثر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم اس چیز کو اچھا بھی استعمال کرتے ہیں، ہم اس کو غلط بھی استعمال کرتے ہیں. اکثر لوگوں کے پاس ٹیکنالوجی کا دور ہے مگر ٹیکنالوجی یوز کرنے نہیں آتی ہے. مجھے اکثر کبھی کوئی کہتا ہے نا کہ یار آپ کسی ایسے اسٹارٹ میں ہوں اور آپ کو جگہ نہ ملے، تو میں کہتی ہوں یار اگر میرے پاس سیل فون ہے تو میں میپ کیوں نہیں یوز کر سکتی؟ آپ میپ دیکھتے ہو نا، بالکل ایسے ڈو گڈ ہیو گڈ. میم آپ نے زندگی میں کبھی لڑائی نہیں کی ہوگی مجھے نہیں لگتا. نہیں ذیشان، میں بہت غصے والی ہوں. مجھے کراٹے بھی آتے ہیں. یس، گاڈ بلیس یو آل آف دم، آل آف یو بلکہ انفیکٹ. میم آپ کیا ہے، الیکشن پہ کھڑی ہو جائیں گی، آپ کو پرائم منسٹر بنائیں گے. نہیں